मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। हज असल में उबूदियत, ग़ुलामी को सिखाने और उसकी ट्रेनिंग का एक बेहतरीन ज़रिया है। ग़ुलाम को क्यों करने का ग़ुलाम के पास ऑप्शन नहीं होता कि ये मुझसे क्यों करवाया जा रहा है। देखिए, जो ज़िलहिज्जा के अय्याम है ना, इनमें अक्सर इबादतें ऐसी हैं जिनकी बज़ाहिर कोई लॉजिक नहीं है। ये सिर्फ ये ट्रेनिंग देने के लिए जैसे जैसे कहा जा रहा है वैसे वैसे कर लो। अब अगर तुम अपने आप को ग़ुलाम समझोगे, आपने देखा हुआ फ़ौज में जब ट्रेनिंग होती है ना ISSB की, उस ट्रेनिंग के बाद जब कैडेट भर्ती होते हैं, बल्कि ट्रेनिंग उसके बाद होती है ISB के सिलेक्शन के बाद, तो उसमें बाज़ दफ़ा फ़ौजी ये भी जो ऑफिसर है ना, वो खामखा के काम फ़ौजियों से ले रहे होते हैं। जाओ ये बाल्टी वहाँ रख के आओ, वो बेचारा वहाँ रख के आता, कह रहे वापस उठा के ले आओ, वो वापस उठा के ले आता है। ये ट्रेनिंग उससे क्यों करवाई जा रही है? उसको क्यों की इजाज़त नहीं होती? आपके कोई रिलेटिव हों फ़ौज में तो आप उनसे पूछें। ये ट्रेनिंग इसलिए करवाई जा रही होती है कि अगर ये जो मातहत फ़ौजी है इसने क्यों सीख लिया ना, तो ये जंग के मैदान में तंग करेगा फिर। हालांकि क्यों तो बनता है ना, सर आपने ये मुझसे बाल्टी अभी वहाँ रखवाई है, अगर वहाँ ज़रूरत नहीं थी तो वापस लाने की क्या ज़रूरत है, फिर ये रखवाई क्यों? ये ना फ़ौज में ऐसे काम बहुत करवाए जा रहे होते हैं, भागते हुए जाओ, भागते हुए वापस आओ, रुक जाओ वहीं पे। ये ट्रेनिंग क्यों करवाई जाती है कि जंग के मौके पर इनमें इताअत का जज्बा हो। ऐसा ना हो कि जंग में जब फायर का ऑर्डर दिया जा रहा है तो ये अपने ऑफिसर से आके पूछ रहे हैं कि मैं फायर क्यों करूं। अब ये फौजी ना, इनको ऑफिसर इनको घंटा बैठ के नक्शे समझा रहा होगा, एक्चुअली वहाँ से हमला हो रहा है तो यहाँ से हो रहा है तो आपको यहाँ बटन दबाना चाहिए, तो इससे जंग हार जाएंगे हम। तो अल्लाह ये चाहते हैं, शैतान को अल्लाह ने कहा था कि आदम को सजदा करो, शैतान ने फ़ौरन कहा क्यों। यही गलती हुई थी ना शैतान से। शैतान ने कहा क्यों, खलक़तनी मिन नार व खलक़तहु मिन तीन, ऐ अल्लाह तूने मुझे आग से पैदा किया और इसको मिट्टी से, तो आग बेहतर है मिट्टी से, आग मिट्टी को क्यों सजदा करे। अल्लाह ने उसको डिटेल नहीं बताई कि एक्चुअली बात यह है कि अगरचे हमने इसको मिट्टी से पैदा किया लेकिन इसमें सलाहियतें तुमसे ज़्यादा, ऐसा नहीं किया अल्लाह ने। वो फिर अल्लाह नहीं रहता ना अगर वो समझाने बैठ जाए। अल्लाह ने कहा भाई सजदा करो, उसने कहा मेरी समझ में नहीं आ रहा, तो अल्लाह ने समझाने की कोशिश नहीं की। अल्लाह ने कहा निकल जा मेरे दरबार से, निकल जा मेरे दरबार से। तो शैतान को फिर भी बात समझ में नहीं आई, फिर भी क्यों पे, अब तक क्यों पे अटका हुआ है वो, ठीक है ना, किस पे अटका हुआ है, क्यों करूं मैं पुराना भी हूं, मैं ज़्यादा इबादत गुजार भी हूं, और मुझे आग से बनाया, इसे मिट्टी से बनाया। ये मेरे सामने जैसे ऑफिस में नया एम्प्लॉय आए, उसकी तनख्वाह ज़्यादा हो तो पुराने वाले को गुस्सा आता है कि नहीं आता? सर ये जूनियर है मुझसे, आप मेरी क्वालिफिकेशन देखें, ये मैट्रिक पास आया है, मुझे 50,000 मिल रहे हैं, इसको लाख रुपए मिल रहे हैं। ज़्यादा बॉस से लड़ेंगे तो बॉस कहेगा भाई कंपनी मेरी है, तेरी है या मेरी है, मेरी मर्जी मैं तुझे जितना दूं। बॉस तो फिर भी शायद बैठ के समझाना शुरू कर दे, मगर अल्लाह समझाना नहीं चाहते। इसलिए नहीं चाहते कि फिर गुलाम तो नहीं हुए ना, ये तो तुम खुदा हो गए, हम तुम्हारे गुलाम हो गए, हम तुम्हारी माज़ अल्लाह मखलूक हो गए। तो जैसे शैतान के पास क्यों का ऑप्शन नहीं था, ऐसे ही अल्लाह ताला ने, देखें हमें इस्लाम में जितनी इबादतें दी हैं ना, उनकी लॉजिक आसानी से समझ में आ जाती है। नमाज हर मज़हब में होती है, रोज़ा में हमारी बॉडी का फ़ायदा है, बहुत सारी चीज़ें, सिला रहमी है, वालदैन के साथ अच्छा सलूक है, बीवी बच्चों के साथ मोहब्बत है, ये सब चीज़ें इनकी लॉजिक है। दुनिया में हर कौम कहती है ऐसा होना चाहिए। बकरीद के दिनों में जानवर काटना, कोई गैर मुस्लिम पूछे कि इसकी लॉजिक क्या है, भाई हमारे गॉड का, हमारे खुदा का, हमारे अल्लाह का हुक्म है, उसने कह दिया हम करेंगे, ये बताने के लिए कि हम अल्लाह के ग़ुलाम हैं। तो हज के अहकाम भी ऐसे ही हैं। हज में आप बैतुल्लाह का तवाफ़ करते हैं, हज की सारे अरकान ऐसे हैं जो दीवानगी पर मबनी है। इस्लाम सफाई सुथराई का दर्स देता है, एहराम में आप साफ़ सुथरे नहीं रह सकते। इस्लाम में सर के बाल रखने का हुक्म है, हमारे नबी ने कभी बाल सर मुंडवाया नहीं है ज़िंदगी में, कहीं हदीस में नहीं मिलता, लेकिन हज उम्रे के मौके पे मुंडवाया। इस्लाम दीन फितरत है ना, तो उसूली तौर पर यही है कि सर के बाल ज़ीनतें रखने चाहिए। इस्लाम सिला व लिबास पहनने का हुक्म देता है, हमारे नबी भी सिला व लिबास पहनते थे। गोरों ने ये बात लिखी है कि हमें लिबास, सिला व लिबास पहनना मुसलमानों से सीखा है, हमने तहज़ीब मुसलमानों से सीखी है, लेकिन हज के मौके पर आपको सिला व लिबास पहनने की इजाज़त नहीं है। तो नमाज़ें अपने वक्त पे पढ़ने का हुक्म है। हज में आपको मुज़दलिफ़ा में मगरिब की नमाज़ क़ज़ा करने का हुक्म है। तो ये सारे काम एक आम रूटीन से हट के करवाए जा रहे हैं, कंकरियाँ मारी जा रही हैं, हालांकि वहाँ शैतान नहीं है,
اور اگر ہوتا بھی تو اس طرح سے تھوڑی مارنے کا حکم ہوتا, پھر تو اٹھا اٹھا کے مارتے نا پتھر. آپ کا کوئی دشمن آپ کے سامنے آئے تو آپ کنکریاں ایسے ماری جاتی ہیں نا, تو اگر واقعی ہے تو پھر تو اٹھا کے مارو. لیکن کیا ہے, یہ تمام کام صفا اور مروہ پہ دوڑ رہے ہیں. حضرت ہاجرہ دوڑی تھی, اس کی تو کوئی لاجک تھی نا, بچہ پیاس سے بلک رہا تھا. ہم جو دوڑ رہے ہیں اس کی کیا لاجک ہے, سوائے نقل کے اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ ساری ٹریننگ ہمیں کروائی جا رہی ہے کہ کچھ دیوانہ پن بھی, مجنون پن بھی اپنے اندر پیدا کرو. ایک شعر سنا کے بس اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. لیلا مجنو کے واقعات قصے آپ نے بہت سنے ہوں گے نا. مجنو کیا کرتا تھا, لیلا جہاں رہتی تھی نا, تو پہلے زمانے میں محبوبہ تک پہنچنا آسان کام نہیں تھا. پردے کا ماحول تھا, مردوں کے پہرے ہوتے تھے. مجنون دیوانہ ہوا تھا لیلا پر. تو وہ لیلا کے گھر کے قریب جا کے جو گلی محلے کی دیواریں تھیں نا, ان کو چومنا شروع کر دیتا تھا اور چکر بھی لگاتا تھا. کبھی اس گلی سے نکل کے وہاں جا رہا ہے, وہاں سے نکل کے یہاں آ رہا ہے. تو لوگ اسے کہتے ہیں بیوقوف آدمی, اینٹوں کو چوم رہا ہے, دیواروں کو چوم رہا ہے, اور بار بار یہاں سے وہاں, وہاں سے یہاں. تو اس نے شعر میں یہ بات سمجھائی, کہتا ہے امر من الدیاری دیاری لیلا اقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الدیار شغفن قلبی ولیکن حب من سکن الدیار. کہتے ہیں لوگوں میں پاگل نہیں ہوں جتنا تم مجھے بیوقوف سمجھتے ہوں, مگر اتنا نہیں ہوں جتنا سمجھ رہے ہو. میں جو در و دیوار کے گرد چکر لگا رہا ہوں اور در و دیوار کو چوم رہا ہوں, خدا کی قسم ان دیواروں میں کچھ بھی نہیں رکھا, مجھے ان دیواروں سے محبت نہیں ہے. جو مجھے تانے دے رہے ہو نا, اینٹوں سے اور گارے سے اور چونے سے محبت کر رہے ہیں, نا, ان دیواروں کی نسبت میری محبوبہ کی طرف ہے. اس میں محبوبہ رہتی ہے, اس محبوبہ کی وجہ سے اس گلی اور ان دیواروں سے مجھے محبت ہے. تو حج کا فلسفہ اس عاشق نے اپنے ایک شعر میں سنا دیا. ہمیں بھی بیت اللہ سے بذات خود کوئی لگاؤ نہیں ہے, وہ تو پتھر کی اینٹیں ہیں. ہم جو اس کا طواف کرتے ہیں اور بوسہ لیتے ہیں اور ملتزم کو کے غلاف کو پکڑ کے روتے ہیں, تو یہ صرف اس لیے ہے کہ اس کی نسبت کس کی طرف ہے, اللہ کی طرف. آج اللہ کہہ دے یہ میرا گھر نہیں ہے, ہماری نظر میں کوئی ویلیو نہیں رہے گی بیت اللہ کی. ظاہر ہے نہیں کہے گا, اس نے تو قیامت تک کے لیے اس کو اپنا گھر بنا دیا ہے. تو ہمیں صفا اور مروہ سے بذات خود کوئی لگاؤ نہیں ہے. ہمارے رب نے کہہ دیا کہ میری ایک بندی تھی جو یہاں قربانی دی اس نے, اور اس نے صفا مروہ میں دوڑ لگائی, تو تمہارا حج قبول نہیں ہوگا جب تک اس کی نقل نہ اتارو. تو یہ ساری دیوانگی ہے, بیت اللہ کے گرد گھومنا اور صفا مروہ کے چکر لگانا اور جا کے کنکریاں مارنا, وقوف عرفہ کا طواف. کیسے ہے نا کہ یہاں سے پہلے منی جانا ہے. کیوں جانا ہے بھائی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے. پھر منی سے عرفات جانا ہے. کیوں جانا ہے بھائی؟ اللہ کے نبی گئے تھے یہ بتانے کے لیے کہ اللہ کا حکم ہے یہ. پھر عرفات سے پورا 10 لاکھ 11 لاکھ 12 لاکھ کا مجمع مزدلفہ کی طرف جا رہا ہوتا ہے, ایسے چیونٹیوں کی طرح, جیسے بہت رش ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جنہوں نے پہلے حج کیا ہے, اتنا رش, اتنا کراؤڈ. وہ سارا مزدلفہ بھاگ رہا ہے کہ بس فجر سے پہلے میں وہاں پہنچ جاؤں. کیوں بھاگ رہا ہے بھائی؟ کیا ہے وہاں پہ؟ کیا مٹھائی بٹ رہی ہے وہاں پہ؟ کیا بالو شاہی بٹ رہی ہے؟ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ؟ اس لیے کہ کس کا حکم ہے؟ اللہ کا حکم ہے. پھر وہاں سے سارے کنکریاں مارنے کے لیے جا رہے ہیں. بھائی کیوں اتنی جلدی؟ کیا ہے تمہیں؟ کس کا حکم ہے بھائی؟ اللہ کا. تو یہ ٹریننگ کروائی جاتی ہے کہ اللہ کے بندے بن جاؤ اور پھر ساری زندگی کیا بن کے زندگی گزارو؟ اللہ کے بندے بن کے زندگی گزارو. تو جو اللہ کا بندہ بننے کے تصور سے جائے گا, وہ بندہ, پنجاب میں کہتے ہیں نا بندہ بن بندہ, سنا ہوگا آپ لوگوں نے. تو جو بندہ بننے کے تصور سے جائے گا وہ بندہ بن کے آئے گا. اور جو ویسے ہی جائے گا کہ چلو یار ایک اسلام کا رکن پورا ہو جائے, تو جیسا جائے گا ویسے کا ویسا واپس آئے گا. جیسے کہ ہم میں بہت سارے لوگ میرے جیسے نالائق ہوتے ہیں, وہ جس طرح جاتے ہیں ان میں کوئی تبدیلی نہیں آتی, ویسے کے ویسے ہی واپس آ جاتے ہیں. دوبارہ سے وہی گناہ شروع ہو جاتے ہیں. جس نے وراثت کھائی ہے وہ وراثت نہیں دیتا, جس کو فحش چیزوں کی عادت ہے وہ فحاشی میں پڑا ہوا ہے, جس کو پینے پلانے کی عادت ہے وہ اسی میں پڑا ہوا ہے, جو برائیاں ہمارے جو رشوت لے رہا ہے وہ رشوت لیتا رہتا ہے. ان میں کوئی چینجنگ نہیں آتی. کیوں نہیں آتی؟ اس لیے کہ وہ حج کے فلسفے کو سمجھے بغیر جاتا ہے اور ایک رسم کے طور پر وہ حج کو ادا کرتا ہے. تو اگر ہم یہ تصور دماغ میں رکھ کے جائیں گے کہ ہم نے اپنی زندگی کو تبدیل کرنا ہے اور وہاں ٹریننگ کرنی ہے کہ آئندہ اللہ کے حکم کے سامنے ہم کیوں نہیں کریں گے, جیسے جیسے رب کا حکم ہے ویسے ویسے ہم نے کرنا ہے, تو میں حلفیہ کہتا ہوں کہ حج آپ کی زندگی کو مکمل پلٹ سکتا ہے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.
اے اللہ ہمارا یہاں جمع ہونا قبول فرما، جو باتیں ہم نے سنی ان میں کمی کوتاہی کو معاف فرما، اور ان باتوں پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم میں سے ہر جنہوں نے بھی حج کا ارادہ کیا ہے ان کے سفر کو آسان فرما۔ اے اللہ ہماری زندگیوں میں اس سال ہمارے لیے حج کو مقدر فرما، ہماری عمر میں برکت عطا فرما، صحت اور عافیت کے ساتھ حج کی توفیق نصیب فرما، اور حج کی مکمل برکتیں ہمیں نصیب فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جزاک اللہ مولانا۔